अस्सलाम वालेकुम। अलमार एकेडमी में खुश आमदीद। मेरा नाम कारी मोहम्मद जुनैद है और आज की इस वीडियो में मैं डिटेल के साथ आपको गुन्ने के बारे में बताऊंगा कि कुरान पाक की तिलावत करते हुए हम गुन्ने को कैसे अदा करते हैं, गुन्ने को कौन सी जगह पे कुरान पाक में कौन से हरूफ के ऊपर और कौन से मकामात के ऊपर कैसे अदा किया जाता है। इस वीडियो में मैं आपको डिटेल के साथ मुफस्सल तरीके से और अच्छी सी एनिमेशंस के साथ मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा कि कुरान पाक में गुन्ने को कैसे अदा किया जाता है। वैसे कुरान पाक की आप तिलावत तो ज़रूर करते होंगे, आगे रमज़ान शरीफ आ रहा है तो रमज़ान में तो आप कुरान पाक की तिलावत ऑफ कोर्स करेंगे। तो कुरान पाक को बेहतर तरीके से सीख के तजवीद के साथ अच्छी सी तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी के साथ कुरान पाक की तिलावत करें तो और ज़्यादा बेहतर होगा और ज़्यादा सवाब मिलेगा। और आज की वीडियो में 3 ईजी स्टेप्स में मैं आपको गुन्ने को अदा करने का तरीका बताऊँगा। तो चलें वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला स्टेप है जो वो है कि गुन्ने को आपने नून मुशद्दद के ऊपर और मीम मुशद्दद के ऊपर गुन्ने को हमेशा अदा करना है। मुशद्दद क्या है? किसी लेटर के ऊपर भी अगर शद का साइन आ जाए, जैसा कि आसान ज़ुबान में डब्ल्यू का साइन आ जाए, तो वो लेटर मुशद्दद लेटर हो जाता है। तो नून के ऊपर शद का साइन आ जाए या मीम के ऊपर शद का साइन आ जाए तो वहाँ पे हमेशा गुन्ने को आपने अदा करना है, आगे भी नहीं देखना, पीछे भी नहीं देखना। और नून मुशद्दद के ऊपर और मीम मुशद्दद के ऊपर हमेशा गुन्ने को अदा करना है। गुन्ने को अदा करने का तरीका क्या है? गुन्ने को अदा करने का तरीका ये है कि आपने अपने नाक में साउंड को रख के आवाज़ को अपनी नाक में तकरीबन 1.5 सेकंड से लेकर दो सेकंड तक आपने आवाज़ को अदा करना है। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं आपको बताता हूँ, जैसा कि अम्मा, अब नाक में आवाज़ को रख के मैं अदा कर रहा हूँ तो इसको हम गुन्ना अदा करना कहते हैं। तो मैं आपको बता रहा था कि नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद के ऊपर गुन्ने को अदा करना है। तो चलें इसकी चंद एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ कुरान पाक से कि नून मुशद्दद के ऊपर कहाँ कहाँ पे गुन्ने को प्रोनाउंस किया जा रहा है, गुन्ने को अदा किया जा रहा है। सबसे पहली एग्जांपल है जैसा कि लतारवुन्ना। अगली एग्जांपल है बिजहन्नमा। फिर है बिन्नासियाती। फिर है अन्नासी। ये चंद एग्जांपल्स थी जो मैं आपको कुरान पाक से दी नून मुशद्दद में, जहाँ पे हम गुन्ने को अदा कर रहे हैं। अगली एग्जांपल मैं आपको देता हूँ कि मीम मुशद्दद में कुरान पाक में कहाँ पे गुन्ना अदा हो रहा है, जैसा कि अम्मा व अम्मा व अम्मा व उम्मुहु। यहाँ पे मीम मुशद्दद के ऊपर कुरान पाक में गुन्ने को अदा किया जा रहा है। तो 3 स्टेप जो मैंने आपको बताए थे कि 3 स्टेप में हम गुन्ने को अदा करना सीखेंगे। ये पहला स्टेप था और सबसे ईजी स्टेप था जो कि हमने सीखा कि नून मुशद्दद के ऊपर और मीम मुशद्दद के ऊपर हम गुन्ने को अदा कर रहे हैं। तो चलें दूसरे स्टेप की तरफ मूव करते हैं कि दूसरा कौन सा स्टेप है। दूसरा स्टेप जानने के लिए हमें मीम साकिन के रूल सीखने पड़ेंगे कि मीम साकिन के कौन से रूल हैं। मीम साकिन के रूल हम सीखेंगे तो हमें दूसरा स्टेप भी हमारा मुकम्मल हो जाएगा। तो मीम साकिन के टोटल 3 रूल्स हैं। मीम साकिन का पहला रूल है इख्फाए शफवी, दूसरा रूल है इदगाम मुतमासिलैन सगीर और तीसरा रूल है इसका इजहार शफवी। आप ये सुन के डरे नहीं, ये इजी रूल्स हैं। ये देख मतलब सुनने में ही लग रहा है कि बहुत लंबे लंबे रूल हैं, मगर ये बहुत इजी रूल हैं मीम साकिन के। ये आप ज़रूर सीखें अगर आप गुन्ने को सीखना चाहते हैं। तो मीम साकिन के 3 रूल्स जो मैंने आपको बताए हैं, तो चले एक एक करके उन तीनों रूल्स को मैं एक्सप्लेन करता हूँ। मीम साकिन के बाद अगर बा आ जाए कुरान पाक में कहीं पर भी, तो वहाँ पे इख्फाए शफवी अप्लाई होता है और यहाँ पे गुन्ना अदा किया जाता है। मीम साकिन के बाद कहीं पर भी अगर हुरूफे बा आ जाए, ये बात याद रखें। तो चलें इसकी चंद एग्जांपल मैं आपको कुरान पाक में से देता हूँ जहाँ पे मीम साकिन के बाद बा आ रहा है और वहाँ पे हम इख्फाए शफवी गुन्ने की सूरत में वहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं। इसकी चंद एग्जांपल कुरान पाक से फबश्शिरहुम यअलम बि अन्नल्लाह और रब्बुहुम बिज़म्बिहिम। ये थी चंद एग्जांपल मीम साकिन के बाद जहाँ पे बा आ रहा था तो हम वहाँ पे इख्फाए शफवी यानी कि गुन्ना अप्लाई कर रहे थे। मीम साकिन का पहला रूल हमने सीख लिया, चलें दूसरे रूल की तरफ मूव करते हैं। मीम साकिन का दूसरा रूल है इदगाम मुतमासिलैन सगीर। ये कहाँ पे अप्लाई होता है? मीम साकिन के बाद अगर दोबारा मीम आ जाए तो वहाँ पे इदगाम अप्लाई होता है। इदगाम दो आवाज़ों को आपस में मिलाने को इदगाम कहते हैं। तो मीम साकिन के बाद अगर दोबारा मीम आएगा तो वहाँ पे इदगाम होगा और इदगाम के साथ हम गुन्ना अप्लाई करेंगे, इदगाम को गुन्ने की सूरत में अदा करेंगे। इसकी भी चंद एग्जांपल मैं आपको कुरान पाक में से देता हूँ, जैसा कि व आमनहुम मिन वराइहिम मुहीत। अब यहाँ पे
آپ ایک بات دیکھنے کی ہے کہ میم ساکن کے بعد میم آ رہا ہے تو یہاں پہ ہم ایک ہی میم پڑھیں گے، مگر یہ ہے کہ ہم وہاں پہ غنہ بھی اپلائی کریں گے، اور غنے کے ساتھ ساتھ غنہ اپلائی کریں گے ادغام کی صورت میں۔ ادغام اس کو کہتے ہیں ادغام ود غنہ، ادغام ود غنہ وہاں پہ اپلائی کریں گے۔ تو میں آپ کو ایگزامپلس دے رہا تھا، جیسا کہ وَآمَنَهُم مِّنْ أَنَّهُم مَّبْعُوثُونَ وَرَائِهِم مُحِيطٌ۔ میم ساکن کا دوسرا رول بھی ہم نے سیکھ لیا، تو چلیں میم ساکن کا تیسرا اور آخری رول سیکھتے ہیں۔ میم ساکن کا آخری رول ہے اظہار شفوی۔ اظہار کسے کہتے ہیں؟ اب ہم نے یہ تو سیکھ لیا کہ ہم نے غنہ ادا کرنا ہے، کیسے ادا کرنا ہے، مگر اب ہم اظہار سیکھتے ہیں کہ اظہار کیسے ادا کرنا ہوتا ہے۔ اظہار اس کو کہتے ہیں کہ آپ نے پلین ساؤنڈ میں، جیسے کہ آپ قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں تو آپ غنہ نہیں کرتے، ویسے ہی آپ نے پڑھنا ہے۔ آسان زبان میں اگر ہم کہیں تو آپ نے وہاں پہ غنہ ادا نہیں کرنا۔ تو اظہار شفوی کہاں پہ اپلائی ہوتا ہے؟ میم ساکن میں۔ میم ساکن کے بعد اگر حروف با یا میم کے علاوہ قرآن پاک میں سے کہیں پر بھی کوئی بھی لیٹر آ جائے تو وہاں پہ غنہ اپلائی نہیں ہوگا، وہاں پہ اظہار اپلائی ہوگا۔ اس کی چند ایگزامپلس میں آپ کو قرآن پاک میں سے دیتا ہوں، جیسا کہ صلاتہم ساہون، ہم عن۔ اب دیکھیں کہ میم ساکن کے بعد یہاں پہ با اور میم کو چھوڑ کے دوسرے لیٹر آ رہے ہیں، حروف تہجی میں سے کوئی بھی لیٹر آ رہے ہیں، تو وہاں پہ ہم غنہ اپلائی نہیں کر رہے، ہم اظہار اپلائی کر رہے ہیں۔ تو ایگزامپل کی طرف دوبارہ موو کرتے ہیں۔ صلاتہم ساہون الم یجعل ہم یراؤون۔ اب دیکھیں یہاں پہ ہم اظہار اپلائی کر رہے ہیں، یعنی کہ غنہ اپلائی آسان زبان میں اگر میں کہوں تو یہاں پہ غنہ ہم اپلائی نہیں کر رہے۔ قرآن پاک میں غنے کو ادا کرنے کے لیے ہم نے دو رولز تو آلریڈی سیکھ لیے ہیں، جو کہ تھے نون مشدد اور میم مشدد کے رولز اور میم ساکن کے رول۔ تو قرآن پاک میں غنے کو ادا کرنے کے لیے تیسرا سٹیپ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس میں ہمیں نون ساکن اور تنوین کے رولز سیکھنے پڑیں گے تاکہ ہم قرآن پاک میں اچھے سے غنے کو ادا کر سکیں۔ تو نون ساکن اور تنوین کے ٹوٹل کتنے رولز ہیں؟ نون ساکن اور تنوین کے ٹوٹل 4 رولز ہیں، ان کو ہم سٹیپ بائی سٹیپ سیکھیں گے، ایک ایک کر کے سیکھیں گے تو ہم غنے کی مکمل سمجھ آ جائے گی۔ تو 4 رولز میں آپ کو پہلے بتاتا ہوں، پھر ایک ایک کر کے میں آپ کو ایکسپلین کروں گا۔ نمبر 1 ہے اظہار حلقی، نمبر 2 ہے اقلاب، نمبر 3 ہے ادغام، اور نمبر 4 ہے اخفاء حقیقی۔ یہ 4 رولز میں آپ کو ایک ایک کر کے ایکسپلین کروں گا۔ تو نمبر 1 رول اظہار حلقی۔ اظہار حلقی کسے کہتے ہیں؟ قرآن پاک میں نون ساکن اور تنوین کے بعد اگر حروف حلقی میں سے کوئی لیٹر جی آ جائے، حروف حلقی کون سے رہیں؟ حروف حلقی ہیں حمزہ ہا، عین ہا اور غین خا۔ یہ 6 لیٹرز میں سے قرآن پاک میں اگر نون ساکن اور تنوین کے بعد یہ 6 لیٹر آ جائیں تو وہاں پہ ہم اظہار اپلائی کریں گے، جیسا کہ میم ساکن کے رولز میں نے آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ بتایا تھا کہ اظہار کیسے ادا کرنا ہوتا ہے، اس کو پلین رکھ کے، یعنی کہ وہاں پہ آسان الفاظ میں غنہ ادا نہیں کرنا ہوتا۔ تو نون ساکن اور تنوین کے بعد اگر ان 6 حروف میں سے کوئی بھی حروف آ جائے، حروف حلقی والے 6 لیٹرز میں سے، تو وہاں پہ آپ نے اظہار اپلائی کرنا ہے، وہاں پہ آپ نے غنہ اپلائی نہیں کرنا۔ اس کی چند ایگزامپلس میں آپ کو قرآن پاک میں سے دیتا ہوں جہاں پہ نون ساکن اور تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے لیٹرز آ رہے ہیں مگر وہاں پہ ہم غنہ اپلائی نہیں کر رہے۔ تو نون ساکنز کی چند ایگزامپل میں آپ کو بتاتا ہوں۔ من اہلی، عنہم، لمن خشیہ، ینہا، انعمت، من ای۔ یہاں پہ نون ساکن تھا، نون کے اوپر یعنی کہ جزم تھی، تو آگے حروف حلقی میں سے مختلف لیٹرز آ رہے تھے تو وہاں پہ ہم پلین رکھ کے ساؤنڈ کو ادا کر رہے تھے اور وہاں پہ ہم غنے کو ادا نہیں کر رہے تھے۔ تو چلیں اب میں چند ایگزامپلز آپ کو تنوین کی بھی دیتا ہوں کہ جہاں پہ تنوین کے بعد حروف حلقی آ رہے ہیں تو وہاں پہ ہم غنے کو ادا نہیں کر رہے، ہم اظہار ادا کر رہے ہیں وہاں پر، جیسا کہ یومئذ علیہا عبدا اذا سلام ہی یومئذ خاشعہ طعام الا۔ تو یہ چند ایگزامپل تھی کہ جہاں پہ تنوین کے بعد حروف حلقی لیٹرز میں سے لیٹرز آ رہے تھے تو وہاں پہ ہم غنے کو ادا نہیں کر رہے تھے، ہم اظہار کو ادا کر رہے تھے۔ تو نون ساکن اور تنوین کا پہلا رول ہم نے مکمل کر لیا ہے۔ تو چلیں نون ساکن اور تنوین کے دوسرے رول کی طرف موو کرتے ہیں۔ نون ساکن اور تنوین کا دوسرا رول ہے اقلاب۔ اقلاب کے لیٹرز کون سے ہیں؟ اقلاب کا صرف ایک ہی لیٹر ہے جو کہ میم ساکن اور تنوین کے بعد آ جائے تو وہاں پہ اقلاب اپلائی ہوتا ہے ود غنہ۔
اس کی چند ایگزامپلز میں آپ کو قرآن پاک میں سے دیتا ہوں جہاں پہ نون ساکن اور تنوین کے بعد با آ رہا ہے تو وہاں پہ ہم اقلاب ود غنہ اپلائی کر رہے ہیں۔ تو یہ ایگزامپل ہوں گی نون ساکن کے بعد کی۔ تو اس کی چند ایگزامپل ہیں من بعد فانبتنا۔ ابھی میں آپ کو چند ایگزامپل دیتا ہوں جہاں پہ تنوین کے بعد حروف با آ رہا ہے تو وہاں پہ ہم اقلاب ود غنہ اپلائی کر رہے ہیں، جیسا کہ لنسفعا بالناصیہ یومئذ بجہنم۔ تو نون ساکن اور تنوین کے دو رولز ہم نے پڑھ لیے، اظہار حلقی اور اقلاب۔ نون ساکن اور تنوین کا تیسرا رول ہے ادغام۔ ادغام کی یہاں پہ دو قسم ہیں جو ہمیں سیکھنے پڑیں گی۔ ادغام کی ایک قسم ہے جو کہ ہم غنے کے ساتھ اپلائی کریں گے، اور ادغام کی ایک اور قسم ہے، دوسری قسم، جس میں ہم ادغام تو کریں گے مگر وہاں پہ ہم ادغام غنے کے ساتھ نہیں کریں گے، ادغام ود آؤٹ کے غنہ کے کریں گے۔ تو سب سے پہلے جان لیں کہ ادغام کہاں پہ ہوتا ہے اور ادغام کے لیٹرز کون سے ہیں۔ ادغام کے ٹوٹل 6 لیٹر ہیں، وہ 6 لیٹر ہیں یا، را، میم، لام، واو اور نون۔ ان 6 لیٹرز میں سے 4 لیٹرز ایسے ہیں کہ جن میں ہم نون ساکن کے اور تنوین کے بعد آئیں گے تو وہاں پہ ہم ادغام ود غنہ کریں گے، اور 2 لیٹرز ایسے ہیں کہ جن میں ہم ادغام تو کریں گے مگر وہاں پر ہم غنہ اپلائی نہیں کریں گے۔ تو غنہ کون سے کے اوپر اپلائی ہوگا؟ تو حروف یرملون یعنی کہ ان 6 لیٹرز میں سے ینمو، یا، نون، میم، واو، یہ 4 لیٹرز اگر نون ساکن اور تنوین کے بعد آ جاتے ہیں تو وہاں پہ ہم ادغام ود غنہ اپلائی کریں گے۔ اس کی چند ایگزامپلز میں آپ کو قرآن پاک میں سے ابھی دیتا ہوں۔ فَلَن نَّزِيدَكُمْ فَمَن يَعْمَلْ مِن مَّسَدٍ مِّن وَرَائِهِمْ۔ یہ چند ایگزامپل تھی جہاں پہ نون ساکن کے بعد ان ینمو لیٹر میں سے ایک لیٹر کوئی نہ کوئی آ رہا تھا تو وہاں پہ ہم ادغام ود غنہ اپلائی کر رہے تھے۔ ابھی چند ایگزامپلز میں آپ کو تنوین کی دیتا ہوں جہاں پہ تنوین کے بعد ان لیٹرز میں سے کوئی لیٹر آئے گا تو وہاں پہ ہم ادغام ود غنہ اپلائی کریں گے، جیسا کہ برداً ولا جزاء من قلوب یومئذ ناعمہ۔ تو یہ تھی چند ایگزامپل جہاں پہ ہم تنوین کے بعد اگر ان لیٹرز حروف ینمو میں سے کوئی آ رہا تھا تو وہاں پہ ہم ادغام ود غنہ اپلائی کر رہے تھے۔ تو ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ادغام وداؤٹ غنہ ہم کہاں پہ اپلائی کریں گے اور کیسے اپلائی کریں گے۔ نون ساکن اور تنوین کے بعد اگر حروف لام اور را میں سے کوئی بھی لیٹر آ جاتا ہے تو وہاں پہ ہم ادغام اپلائی کریں گے، مگر یہ ادغام وداؤٹ غنہ کے ہوگا، یہاں پہ ہم غنہ اپلائی نہیں کریں گے۔ اس کی چند ایگزامپلز میں آپ کو قرآن پاک میں سے دیتا ہوں، جیسا کہ عَرَّبِّهِمْ لَإِلَّمْ ذِكْرٌ لِّلْعَالَمِينَ لَرَؤُوفٌ الرَّحِيمٌ۔ یہاں پہ نون ساکن اور تنوین کے بعد لام اور را میں سے کوئی بھی لیٹر آ رہا ہے تو وہاں پہ ہم ادغام اپلائی کر رہے ہیں مگر وہاں پہ ہم غنہ اپلائی نہیں کر رہے۔ نون ساکن اور تنوین کے 3 رولز ہم نے ڈیٹیل کے ساتھ سیکھ لیے ہیں۔ نون ساکن اور تنوین کا آخری اور سب سے امپورٹنٹ رول ابھی ہم سیکھتے ہیں جس میں ہم اخفاء اپلائی کریں گے۔ قرآن پاک میں نون ساکن اور تنوین کے بعد اگر حروف حلقی اور حروف یرملون اور اقلاب کا لیٹر با، ان لیٹرز کے علاوہ نون ساکن اور تنوین کے بعد قرآن پاک میں کوئی اور لیٹر آ جاتا ہے تو وہاں پہ اخفاء اپلائی ہوگا۔ میں آپ کو دوبارہ ریپیٹ کر دوں، حروف حلقی یعنی کہ حمزہ ہا، عین ہا، غین خا، اور حروف یرملون یا، را، میم، لام، واو اور نون، اور اقلاب کا جو لیٹر تھا با، ان لیٹرز کے علاوہ ان لیٹرز یعنی ٹوٹل 13 لیٹرز ہیں، ان لیٹرز کے علاوہ قرآن پاک میں سے نون ساکن اور تنوین کے بعد کوئی بھی لیٹر آ جاتا ہے تو وہاں پہ ہم اخفاء اپلائی کریں گے، اخفاء ود غنہ۔ اس کی چند ایگزامپل میں آپ کو قرآن پاک میں سے دیتا ہوں جہاں پہ نون ساکن کے بعد ان لیٹرز میں سے کوئی بھی لیٹر آ رہا تھا تو وہاں پہ ہم اخفاء اپلائی کر رہے تھے ود غنہ۔ تو چلیں اس کی چند ایگزامپل قرآن پاک میں سے دیکھتے ہیں۔ ینظر من طغی عذابا قریبا، یہ ایگزامپل جو میں نے ابھی آپ کو دی یہ تنوین کی تھی۔ کتب قیمہ فمن شاء انذرناکم وکأسا دہاقا یومئذ شأن۔ تو نون ساکن اور تنوین کے چاروں رولز ہم نے سیکھ لیے ہیں۔ سب سے پہلا تھا جو اظہار تھا، دوسرا تھا اقلاب، تیسرا ادغام اور چوتھا اخفاء۔ تو ہم نے غنے کے تقریباً تمام سارے رول سیکھ لیے ہیں۔
जो कि मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन किए हैं। हमने 3 पार्ट्स में गुन्ने के रूल सीखे हैं। पहला था कि हमने नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद के ऊपर गुन्ने को अप्लाई करना था। दूसरा था कि जहाँ पे हमने मीम साकिन के सारे रूल्स सीखे, और तीसरा था जहाँ पे हमने नून साकिन और तनवीन के सारे रूल्स सीखे थे। अगर आपको समझ नहीं आई है तो मैं आपको ये रिकमेंड करता हूँ कि आप इस पूरी वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखें, एक एक स्टेप करके सीखें, और फिर कुरान पाक की जब आप तिलावत करेंगे तो आप आहिस्ता आहिस्ता इन सारे रूल्स को अप्लाई करें। फिर आप जब मुसलसल कुरान पाक की तिलावत करेंगे तो वक्त के साथ साथ आप इंशाल्लाह कुरान पाक में गुन्ने को अप्लाई करना सीख जाएंगे। आपको पता भी नहीं चलेगा, और आप कुरान पाक में बगैर सोचे समझे कुरान पाक में गुन्ने को अप्लाई करना सीख जाएंगे। अगर आप इस तरह की तजवीद की और भी बहुत सारी वीडियोस देखना चाहते हैं जिसमें बहुत सारे तजवीद के रूल्स में एक्सप्लेन करता हूं, तो आप मेरे चैनल का विज़िट कर सकते हैं। इस तरह की और बहुत सारी वीडियोस में वहाँ पे अपलोड करता हूँ। इसके अलावा मैं कुरान पाक की ऑनलाइन कुरान क्लासेस की वीडियोस, जो मैं बच्चों से बाहर मुल्क के बच्चे हैं मेरे पास ऑनलाइन पढ़ते हैं, उनकी वीडियोस भी अपलोड करता हूँ, तो वो वीडियोस भी आप हमारी देख सकते हैं। अगर आप हमारी एकेडमी में ऑनलाइन कुरान क्लास अपने लिए या अपने बच्चों के लिए बुक कराना चाहते हैं तो तब भी हमसे रब्ता करें। कुरान पाक की तर्जुमा या तफसीर सीखना चाहते हैं तो उसके लिए भी हमारे पास क्वालिफाइड टीचर मौजूद हैं, वो क्लासेस देते हैं, तो आप उसके लिए भी हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारी एकेडमी में मेल टीचर और फीमेल टीचर दोनों मौजूद हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, अस्सलाम वालेकुम।